مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مكتهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. میں تمام آئے ہوئے حضرات اور خواتین کو اہلا وسہلا مرحبا کہتے ہوئے استقبال کرتا ہوں. آج کی یہ تقریب سعید جو حضور رئیس المبلغین حضرت علامہ عبدالعلیم صدیقی علیہ الرحمہ والرضوان کے عرس شریف سے منسوب ہے اور جس تقریب میں ہمارے دنیا اہل سنت کے مقتدر علماء کرام کا قافلہ بھی یہاں موجود ہے اور جن کی زیارت سے آپ کی آنکھیں لطف اندوز ہو رہی ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان علماء کرام کے فیوض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. اور جو ابھی آپ بعد میں تقاریر سنیں، رب تبارک و تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. جناب محمد ریحان صاحب کو وہ مائک کے سامنے تشریف لے آئے اور تلاوت قرآن سنائے.